अस्सलामुअलैकुम। आरजे मुज़म्मिल कंबे यूट्यूब चैनल में आपका खैर मकदम। आज जुम्मतुल मुबारक 6 अगस्त 2021 बमुताबिक 26 ज़िलहज 1442 हिजरी। मकामी अखबारात से ली गई आज की सुर्खियों के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मुज़म्मिल कंबे। सुर्खियों का आगाज़ कोरोना वायरस से मुतल्लिक सुर्खी से करेंगे। कोरोना वायरस की दूसरी लहर थमने का नाम नहीं ले रही। 128 मुस्बत मामला दर्ज, एक मरीज़ फौत। फ़ाल मामलात के ग्राफ में फिर इजाफे का रुझान, मजमूई तादाद 1358। ये सुर्खी रोज़नामा तामिल इरशाद ने अपने पहले सफ़े पर शाया की है। रोज़नामा तामिल इरशाद की एक और सुर्खी है, दफ़ा 370 35A की मनसूखी और जम्मू व कश्मीर तंजीमी नौ के 2 साल। जम्मू व कश्मीर में बेमिसाल अमन और तरक्की। 5 अगस्त तारीख साज दिन 2 बरस कबल इस दिन नए जम्मू व कश्मीर की तरफ पहला कदम उठाया गया। वज़ीर आज़म ने 370 को ख़त्म करके लोगों में डाली गई बेड़ियाँ तोड़ दी तरून चेक। श्रीनगर में पीपल्स अलायंस फॉर गुपकार डिक्लेरेशन की मीटिंग। 5 अगस्त के फैसलों के तनाजुर में मौजूदा सूरत हाल पर तबादले ख्याल। हमें पूछे बगैर फैसले लिए गए, वादों को पूरा नहीं किया गया। मोहम्मद यूसुफ तारेगामी। ये सुर्खी भी रोज़नामा तामिल इरशाद ने अपने पहले सफ़े पर शाया की है। पंचायती राज इदारों को बाइख्तियार बनाने के लिए पुरअज़्म हुकूमत 5 उसूलों पर कामयाबी से काम कर रही है, लेफ्टिनेंट गवर्नर। ये सुर्खी भी तामिल इरशाद ने अपने पहले सफ़े पर सजाई है। श्रीनगर में 25 साला नौजवान करंट लगने से जाम बहक। अवंतीपोरा में नौजवान बिजली खंबे से गिरकर लुकमे अजल। इलाके में सफ़े मातम। महजूर नगर और नौहटा में धमाकों से सरासमीगी। कठुआ हेलीकॉप्टर हादसा, लापता पायलटों की तलाश तीसरे रोज़ भी जारी। उर्दू रोज़नामा चट्टान की सुर्खी है, गुज़श्ता 5 बरसों में जम्मू कश्मीर और लद्दाख में बादल फटने के वाक़ात में इजाफा। इस अरसे में 18 से ज़ायद वाक़ात आए पेश। 32 के करीब अफराद अब तक लुकमे अजल बने। रोज़नामा चट्टान की एक और सुर्खी है, दफ़ा 370 को मनसूख करके बड़ी सियासी गलती का इर्तिकाब हुआ। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को एक दिन इस बात का ज़रूर यकीन होगा। सैफुद्दीन सोज। एक और सुर्खी रोज़नामा चट्टान की, जम्मू व कश्मीर में हर तरफ अंधेरा और मायूसी। तारेगामी। 5 अगस्त 2019 के फैसलों से मसले कश्मीर को मज़ीद पेचीदा बना दिया गया। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस। रोज़नामा उकाब की सुर्खी है, जम्मू व कश्मीर में दफ़ा 370 की मनसूखी के 2 साल मुकम्मल। भारतीय जनता पार्टी की जानिब से जश्न। मकामी सियासी पार्टियों ने इस दिन को यौम-ए-सियाह करार दिया। PDP की जानिब से वादी और जम्मू में एहतिजाजी मार्च, वादी में जुज़वी हड़ताल रहा। रोज़नामा उकाब की एक और सुर्खी, अफरादी कुव्वत की कमी को दूर करने के लिए फास्ट ट्रैक बुनियाद पर खाली असामियों को पुर किया जाए। असगर सामून ने SSB चेयरमैन के साथ SDD बढ़ती सूरत हाल पर तबादले ख्याल किया। रोज़नामा आफ्ताब की सुर्खी है, दाखिला सेक्रेटरी ने कोविड-19 से मुतल्लिक सेहत आमा के रद्द अमल का जायज़ा लिया। जम्मू कश्मीर में 50 लाख आबादी को वैक्सीनेशन के दायरे में लाया गया। आफ्ताब की एक और सुर्खी, ज़िला बड़गाम में वैक्सीनेशन मुहिम शदोमद से जारी। डिप्टी कमिश्नर। इंतज़ामिया कीमतों को एतदाल पर रखने में नाकाम। शुमाल व जनूब में बुनियादी सहूलियत की अदम दस्तियाबी से लोग परेशान। पीने के पानी की किल्लत ने शदीद रुख इख्तियार किया। ये सुर्खी भी रोज़नामा आफ्ताब ने अपने सफ़े पर शाया की है। रोज़नामा आफ्ताब ने एक और सुर्खी को अपने सफ़े पर सजाया है। सुर्खी है, सरकार लोगों के दर्द और तकलीफ़ को समझे। खालिदा शाह। रोज़नामा आफ्ताब की एक और सुर्खी है, तालीमी इदारों की मुसलसल बंदिश तलबा की जहनी और जिस्मानी सेहत पर असरअंदाज। यूनिसेफ लाखों बच्चे और नौजवानों की तालीम का नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान। जम्मू कश्मीर में तालीमी बहरान के 2 साल मुकम्मल। कश्मीरी रोज़नामा संगरमाल की सुर्खी है, पतमियों 2 वरियों कोर भारतच वहदत सालमियत मजबूत। जयशंकर। तारीखी कदम जम्मू कश्मीरस मज अमन तो तरक्की हुंद दूर हेथ।
میناکشی لیکھی خام تیلک نرخ واریاہ کم گمت پیٹرول 5 رۄپیہِ سۄگنُک انمان کۄلگامہِ روٚٹ پنجابُک ٹرک ڈرائیور نشہ مواد ہیتھ پولیس سری نگر جوم وتھ دۄشوٕیو پاسو ٹریفکہٕ خٲطرٕ بحال سعودی عرب 140 اسامہِ پُرون مۄکھٕ خوتون امیدوارن ہٕنٛدۍ 1,07,000 درخواست روزنامہ ندائے مشرق کی سرخی ہے بھارت میں کورونا کے مثبت معاملات میں پھر اضافہ متاثرین کی تعداد 3,18,00,000 سے زائد ایکٹیو کیسز کی شرح گھٹ کر 1.29%، صحتیابی کی شرح 97.37% اور اموات کی شرح 1.34% ہو گئی۔ ہنگامے کے دوران لوک سبھا میں ٹیکسیشن ترمیمی بل پیش، پیگاسس جاسوسی مسئلے پر بات ہو جائے پھر تمام امور پر بحث کے لیے تیار اپوزیشن۔ انگریزی روزنامہ کشمیر ایج کی سرخی ہے فوکس آن ویکسینیشن ہوم سیکریٹری ٹو J&K کشتواڑ کلاؤڈ برسٹ نو ٹریس آف مسنگ ہائی کورٹ سٹیز آرڈر اسٹاپنگ اپوائنٹمنٹ آف لا آفیسرز گورنمنٹ ہیز کمیشنڈ اسٹڈی آن پرائیویٹائزیشن آف پاور ڈسٹریبیوشن منسٹر۔ انگریزی روزنامہ کشمیر آبزرور کی سرخی ہے واٹ ہیز چینجڈ فار گورنمنٹ اینڈ گڈ گورننس ان J&K کانگریس ٹو گورنمنٹ آف انڈیا put extra efforts to implement district environment plan DC Srinagar direct officers government to brand Kashmir silk for international market LG۔ ایک اور سرخی کشمیر آبزرور کی cops keep commercial activities open in لال چوک۔ اب سناتے ہیں عالمی احوال کی سرخیاں۔ افغانستان طالبان کے زیر کنٹرول علاقے میں معروف تاریخ دان قتل، 2 انڈین ریاستوں میں لڑائی، حکومت کا غیر جانبدار فورس تعینات کرنے کا فیصلہ، افغان بحران پر غور کرنے کے لیے سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس طلب، ایسا معاہدہ چاہتے ہیں جو لوگوں کے اسلامی جذبات کے مطابق ہو، طالبان۔ مسجد الحرام میں کرین گرنے کا واقعہ، مکہ کی عدالت نے 13 ملزمان کو بری کر دیا۔ اقوام متحدہ میں میانمار کے سفیر کا فوجی جنتا پر قتل عام کا الزام، ایران پر حملے کے لیے تیار ہیں اسرائیلی وزیر دفاع کی دھمکی۔ پاکستان میں رحیم یار خان میں مندر پر حملہ، سپریم کورٹ نے از خود نوٹس لے کر رپورٹ طلب کر لی۔ متحدہ عرب امارات کی طرف سے تیونس کو 47 ٹن میڈیکل سپلائز کی فراہمی، ترکی جنگلات میں لگی آگ پاور اسٹیشن کے قریب پہنچ گئی، بیروت میں مظاہرین اور پولیس میں تصادم، 84 افراد زخمی۔ نئے اسلامی سال کے آغاز پر عرب امارات میں 12 اگست کو عام تعطیلات کا اعلان۔ تیر کر مکہ جانے کی کوشش کرنے والا ملیشین نوجوان زیر حراست، طالبان نے مستقبل کی حکومت میں بڑا حصہ مانگنے کا دعویٰ مسترد کر دیا۔ کویت میں سرکاری دفاتر 15 اگست سے کھلیں گے، برطانیہ کا بھارت کو کورونا ریڈ لسٹ سے نکالنے کا اعلان۔ اسرائیل کے 2014 کے بعد پہلی بار لبنان پر فضائی حملے، افغانستان میں جھڑپوں میں پھنسے شہریوں کی صورتحال پر تشویش، اقوام متحدہ۔ ایرانی صدر کی تقریب حلف برداری میں شرکت کے لیے تہران روانہ، صدر اشرف غنی۔ لبنان میں بیروت بندرگاہ دھماکے کی برسی پر احتجاج میں 84 افراد زخمی، اسرائیلی فضائی حملے کے بعد لبنان نے دی جوابی کارروائی۔ افغانستان میں پرتشدد کے واقعات کے سبب امریکہ کا پاکستان سے افغان مہاجرین کے لیے سرحدیں کھولنے کا مطالبہ، افریقہ یونین نے اسرائیل کی بطور مبصر رکنیت قبول کر لی، 7 عرب ممالک کا اعتراض۔ ترکی میں 3 ماہ کے بعد کورونا وائرس کے 25,000 سے زائد نئے کیسز، آرمینی فوج کی آذری علاقوں پر اشتعال انگیز فائرنگ۔ اب ایک نظر کھیلوں کی سرخیوں پر۔ ٹوکیو اولمپکس وومنز ہاکی کے سیمی فائنل میں بھارت کو شکست، فائنل میں ارجنٹینا کا مقابلہ نیدرلینڈ سے ہوگا۔ ٹوکیو اولمپکس بھارت کی مینز ہاکی ٹیم نے 41 برس بعد تمغہ جیت لیا۔ انڈیا کے فارورڈ کھلاڑی سمرنجیت سنگھ نے بھارت کے لیے 2 گول کر کے دوسرے کھلاڑیوں سے سبقت حاصل کی۔ فائٹ فار ٹائٹل تارزو افروٹ 11 نے شیری سٹارز کو 6 وکٹوں سے شکست دی۔ وزیر اعظم نے ہندوستانی مرد ہاکی ٹیم کو ٹوکیو اولمپکس میں کانسے کا تمغہ جیتنے پر مبارکباد دی۔ انگلش کپتان پاکستان سیریز کے دوران IPL کے لیے دستیاب۔ انوراگ ٹھاکر
پیرا اولمپک گیمز کا تھیم سانگ لانچ کیا۔ 13 سالہ سکائی براؤن نو عمر برطانوی اولمپکس میڈلسٹ بن گئی۔ نیوزی لینڈ ٹیم کے دورہ پاکستان کا شیڈول جاری۔ مارش اور نئی مشترکہ طور پر T20 رینکنگ میں 25ویں پوزیشن پر۔ سچن نے مرد ہاکی ٹیم کو مبارکباد دی۔ ہندوستان سے ہار کے بعد جرمن ہاکی ٹیم کے کھلاڑی زور و قطار رونے لگے۔ نصف سنچری کے باوجود بابر کے پوائنٹس میں کٹوتی۔ عمر اکمل ٹیم میں جلد واپسی کے لیے پر امید۔ بنگلہ دیش نے آسٹریلیا کو دوسرے T20 میں شکست دی۔ سری نگر میں بادام واری فٹ بال ٹورنامنٹ کا فائنل میچ آج۔ سیکریٹری اسپورٹس کونسل نزہت گل بطور مہمان خصوصی شریک ہوں گی۔ جعفر آرچر سال کے اختتام تک کرکٹ سے باہر۔ میڈل کی خشک سالی ختم۔ 4 دہائیوں بعد ہندوستان کی مرد ہاکی ٹیم کو اولمپک میں کانسے کا تمغہ۔ صدر اور وزیر اعظم نے مرد ہاکی ٹیم کو مبارکباد دی۔ روی کمار دہیا طلائی تمغہ نہیں جیت سکے، چاندی سے کرنا پڑا اکتفا۔ جرمن تیراک فلورین ویل بروک کو مردوں کی میراتھن تیراکی میں طلائی تمغہ۔ مدھیہ پردیش حکومت وویک ساگر اور نیل کانتا شرما کو 1-1 کروڑ روپے دے گی۔ ٹوکیو اولمپکس جاپان ہیراکی بین میڈل زینن واجنی کم ویس ہنز ایتھلیٹ۔ اس کے ساتھ ہی مقامی اخبارات سے لی گئی آج کی سرخیاں اختتام کو پہنچی۔ ایڈیٹر خان محسن کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔